نحمده ونصلي على رسوله الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي اللهم فقهنا في الدين آمين ثم آمين ترجمة Ruku number 7, ayat number 49. Iz yaqulul munafiquna. Jab wo kahenge munafiq. Wallazina aur wo log jo fi qulubihim marazun. Qalb ki jama qulub. बीच दिलों में उनके मरज़न एक मरज है या कोई मरज है जब कहेंगे वो लोग जिन्होंने जब कहेंगे मुनाफिक और वो लोग जो बीच दिलों में उनके एक या कोई मरज है क्या कहेंगे गर्रहा उलाई दीनुहुम वाइन रा धोखा दिया है इनको दीनुहुम उनके दीन ने वमन यतवक्कल और जो कोई भरोसा करेगा वाव का फलाम भरोसा करना एतमाद करना वकील बनाना कारसाज बनाना और जो कोई भरोसा करेगा अल्लाह ही ऊपर अल्लाह के फइन्ना अल्लाह पस बेशक अल्लाह عزیزن حقیم زبردست حکمت والا ہے ولو اور کاش ترا تم دیکھو را حمزہ یا اس جب یتوفى الذین کفروا وہ فوت ہوتے ہیں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا وہ فوت کرتے ہیں وہ فوت کرتے ہیں ان لوگوں کو جنہوں نے کفر کیا الملائکتو فرشتے وہ کیا کرتے ہیں یضربونا ضربا ضرب لگانا مارنا وہ مارتے ہیں وہ ضرب لگاتے ہیں وجوہہم ان کے چہروں پر وَأَدْبَارَهُمْ دَالْ بَارَ دُبْرُ کہتے ہیں پیٹ کو ادبار اس کی جمع ان کی پیٹھوں پر یعنی جب فوت کرتے ہیں فرشتے تو ان کو مارتے ہیں ان کی چہروں اور ان کی پیٹھوں پر اور ساتھ ساتھ کیا کہتے ہیں وَزُوكُو اور چکھو ساتھ ڈانٹتے ہیں اور جھڑکتے اور دھمکاتے بھی ہیں چکھو عذاب الحریق عذاب حروقاف جلنا عذاب جلنے کا ذالکا یہ کہ یہ سارا انجام کیوں ہوگا بما قدمت ایدیکم ساتھ جو بازربی کا مطلب ساتھ بدلے میں یا بوجہ because of with یا بوجہ because of ذالکہ یہ بما ساتھ جو یا بوجہ جو قدمت آگے بھیجا عیدیکم تمہارے ہاتھوں نے وان اللہ اور کہ بشک اللہ لیسا نہیں بِظُلَّامِ لِلْعَبِيدِ ساتھ ظلم کرنے والا واسطے یا لیے بندوں کے قَدَعْ بِ قَبْ زَبَرْ کَا کا مطلب طرح طرح حال طرح حال معاملہ دستور سیچویشن طرح معاملہ آل فرعون کا
یعنی یہ کیسے ہوگا؟ بالکل ویسے جیسے آل فرعون کا حال ہوا تھا، کدعبی آل فرعون، ترا حال معاملہ آل فرعون کا، والذین من قبلہم، اور وہ لوگ جو ان سے پہلے، کفروا بآیات اللہ، انہوں نے کفر کیا، انہوں نے انکار کیا سات اللہ کی آیات کے، فاخذهم اللہ، پس پکڑ لیا ان کو اللہ نے، خوضال واو، پس پکڑ لیا ان کو اللہ نے، بزنوبہم، سات ان کے گناہوں کے، ذنب کی جمع ذنوب، ان اللہ بشک اللہ قوی شدید العقاب، قوی ہے، قوت والا ہے، طاقت والا ہے، سخت، شدید کا روٹ ورڈ، شین، دال، دال، سخت عذاب دینے والا ہے، ذالکا، یہ، بین اللہ ساتھ، یا بوجہ، کہ بشک اللہ، لم یکو، نہیں وہ ہے، یہ ساتھ کے بشک اللہ، لم نہیں یکو وہ ہے، مغیرن، بدلنے والا، غیرہ کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ سوائے، علاوہ، other than، تو کیا ہوتا ہے؟ other than that کیا ہوتا ہے؟ وہ چیز جس کو بدل دیا جائے، مغیرن، تغیر لانے والا، بدلنے والا، اس کے علاوہ کوئی اور حالت بنانے والا، مغیرن، بدلنے والا، نعمتن، کسی نعمت کو، انعامہا، انعام کیا اس کو، وہاں پہ ہاں کس کی طرف ہے؟ نعمت کی طرف، نعمت کیا ہے؟ مؤنث ہے، کیسے پتا چل رہا ہے؟ گولتا، اور مؤنث کی ضمیر کیا ہوتی ہے؟ ہاں، یہ سات کے پیشہ کلا، نہیں وہ ہے بدلنے والا، کسی نعمت کو، انعام کیا اس کو، اس نے انعام کیا، ہاں اس کو، علا اوپر، قومن، کسی قوم کے، حتی یہاں تک کہ، یغیرو، وہ بدل دیں، وہ تغیر پیدا کریں، وہ تبدیلی لائیں، وہ بدل دیں، ما جو بی انفسیہم، سات نفسوں میں، جانوں میں، ان کی، وَعَنَّ اللَّهَ، اور کہ بِشَكَ اللَّهَ سَمِعُونَ عَلِيمٌ، سننے والا، جاننے والا ہے، قَدَعْ بِعَالِ فِرْعَوْنَ، ترہ حال، ترہ معاملہ، ترہ دستور آل فرعون کا، وَالَّذِينَ مِنْ قَبْلِهِمْ، اور وہ لوگ جو پہلے سے ان کے، قَذَّبُوا بِآیَاتِ رَبِّهِمْ، انہوں نے جھٹلایا، انہوں نے جھٹلایا ساتھ آیات کو ان کے رب کی، تو جب انہوں نے جھٹلایا تو پھر اللہ نے کیا کیا، فَأَحْلَقْنَاهُمْ، حَلَامْ قَاف، حلقہ برباد کرنا، پس حلاق کر دیا، کس نے، نا، ہم نے، کس کو، ہم، ان کو، سمجھ آیا، پس حلاق کر دیا ہم نے ان کو، کیوں حلاق کیا، بِذَنُوبِهِمْ، بدلے میں، بوجہ، ساتھ ان کے گناہوں کے، تو اللہ قوموں کو ہلاک کیوں کرتا ہے، گناہوں کی وجہ سے، آج ہلاکتیں نظر آ رہی ہیں، سیلاب، ہلاکتیں، وجہ کیا ہے، کثرت ذنب اور استغفار کی کمی، اللہ ہلاک تب ہی کرتا ہے جب گناہوں کی کثرت ہو اور استغفار کی کمی ہو، پس ہلاک کر دیا ہم نے ان کو ساتھ ان کے گناہوں کے، وَأَغْرَقْنَا، اور غرق کر دیا، ڈبو دیا ہم نے ان کو، استغفراللہ، اور ڈبو دیا ہم نے آل فرعون، آل فرعون کو، وَكُلٌ كَانُوا ظَالِمِينَ، استغفراللہ، اور وہ سارے کے سارے، وہ تھے ظلم کرنے والے، اب وہ سارے کے سارے وہ تھے ظلم کرنے والے، 200 سے زیادہ گاؤں غرق ہو گئے آج ہمارے، استغفراللہ ربی من کل ذنب وتوب الیک، اللہم اغفر لنا وللمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، وکلن، اور سارے کے سارے، قانو، وہ تھے ظالمین، ظلم کرنے والے،
inna beshak sharrad dawabi battareen chaupai battareen chaupai dawab dabib ki jama hai dabib kehte hain un maveshiyon ko jo naram chal chalte hain beshak battareen chaupai indallahi pas allah ke allazeena kafaru wo log jinhone kufr kiya pahumla yu'minun pas wo nahi iman late allazeena wo log jinhone ahatta ahd kiya tujhse minhum un mein se summa phir yanquzuna phir wo kami karte hain wo tod dete hain Noon of Zod. Wo tod dete hain. Ahdahum. Wo tod dete hain. Wo kami karte hain. Unke ahd ki. Fi kulli marratin. Beech har ek baar. Yani jab ahd karte hain. Tabhi tod dete hain. Fi kulli marratin. Beech har baar. Wahum la yattakun. Aur nahi wo taqwa karte. Fa imma. Pas agar. Pas jab. تَثْقَفَنَّهُمْ پس جب کبھی تم پاؤ ان کو فَا قَوْف فَا ثَقَفَ پانا ملنا ڈھونڈنا to get to find پس جب کبھی تم پاؤ تم قابو پالو تم پالو ان کو فِي الْحَرْبِ بیچ جنگ میں حرب کس کو کہتے ہیں جنگ جنگ میں فَشَّرِّدْ بِهِمْ مِنْ خَلْفَهُمْ پس بھگا دو ان کو پس اچھی طرح سے بھگا دو پس اچھی طرح سے سزا دو ان کو جو پیچھے ان کے مِنْ خَلْفَهُمْ جو پیچھے ان کے لَعَلَّهُمْ يَذَكَّرُونَ تاکہ وہ شاید وہ یاد دہانی قبول کریں وہ نصیحت پکڑیں وَعِمَّا اور اگر تَخَافَنَّا تم خوف کرو تم ڈرو مِن قَوْمٍ کسی قوم سے خیانتاً کسی خیانت کا اور جب یا جو تم ڈرو تم خوف کرو کسی قوم سے خیانت کا تو کیا کرو فَمْبِذْ نُون بَا ذَا کیا مطلب ہوتا ہے پھینک دیا نبازہو میں مورا ظہور ہیں انہوں نے کیا کیا اپنی آسمانی کتاب کو اپنی پیٹوں پیچھے پھینک دیا پیچھے پڑھا تھا نا ہم نے پس تم پھینک دو امر ہے فَمْبِز پس تم پھینک دو تم ڈال دو الیہم طرف ان کے حَلَا سَوَائِن اوپر برابری کے یعنی انہوں نے تم سے معاہدہ توڑا ہے تو بس تم بھی ان کو پھینک دو ان کا معاہدہ برابری پر اِنَّ اللَّهَ لَا يُحِبُّ الْقَوْعِنِينَ بے شک اللہ نہیں وہ محبت کرتا خیانت کرنے والوں سے وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قَفَرُ نون مشدد ہے نا کیا مطلب ہوگا اور ہرگز نہ گمان کریں ہا سین با روٹ ورڈ بہت اہم ہے ہا با سین کا مطلب اور ہا سین با کا مطلب فرق ہمیں پتہ ہونا چاہیے ہا سبا گمان کرنا حبسا قید کرنا وَلَا يَحْسَبَنَّ الَّذِينَ قَفْرُ اور ہرگز نہ گمان کریں وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا سَابَقُوا وہ سبقت لے جائیں گے وہ سبقت لے جائیں گے اِنَّهُمْ لَا يُعْجِزُونَ بے شک وہ نہیں وہ عاجز کرنے والے نہیں وہ عاجز کر سکتے نہیں وہ ہرا سکتے وَعِدُّوا تیار کرنا عین دال دال عدد کس کو کہتے ہیں گنتی کو شمار کو تو کسی چیز کو بھی ہم جب ریڈی کر رہے ہوتے ہیں تو کیا کرتے ہیں گن گن کے رکھتے ہیں نا اور تیار کر رکھو شمار کر لو تیار کر لو امر دیا جا رہے جمع کو عین دال دال کا لہم باستے ان کے مستطعتم جو جتنی
استطاعت یا طاقت رکھو تم. توا واو عین. اور تیار کرو, گن رکھو, شمار کر لو واسطے ان کے جتنی یا جو استطاعت رکھو تم. کس میں سے؟ بن قوتن, قوت میں سے, طاقت میں سے. وَمِن رِبَاطِ الْخَيْلِ, اور سے, الخیل تو کہتے ہیں گھوڑے کو, رباط بندھے ہوئے, رَبَاطَ, اور بندھے ہوئے گھوڑے, بندھے ہوئے مربوط گھوڑے, یعنی تیار بندھے ہوئے گھوڑے بھی ہیں, وہ بھی تیار کرو. تُرْخِبُونَ بِهِ رَحَابَ, رَحَابَ کا مطلب ڈر, خوف. راہب کون ہوتا ہے؟ عربوں کے, اب وہ عیسائیوں کے اندر ان کے پادریوں کو راہب کہا جاتا ہے. کیا کرتے ہیں وہ؟ دنیا کی لذتوں, دنیا کے مال, دنیا کی اولادوں کے ڈر سے کہ اگر ہم ان کے درمیان رہے نا تو شاید ہمارا ایمان بگڑ جائے گا, وہ دنیا کے مال, سونے چاندی کے ڈر سے ان کو چھوڑ کے جنگلوں میں بھاگ جاتے ہیں, تارک الدنیا بن جاتے ہیں. ترہبونا, تم ڈراتے ہو, بھی ساتھ اس کے, عدو اللہ, دشمنوں کو اللہ کے. یعنی یہ جو تم قوتیں تیار کرو گے اور تم بندے ہوئے گھوڑے تیار کرو گے, ان کے ساتھ تمہیں فائدہ کیا ہوگا؟ تم ڈراتے ہو یا تم ڈراؤ گے ساتھ اس کے دشمن کو اللہ کے. وعدوکم, اور تمہارے دشمن کو. وآخرین من دونہم, اور دوسرے, آخرین اور دوسرے, من سے, دونہم علاوہ یا سوائے ان کے. لا تعلمونہم, نہیں تم جانتے ان کو, یعنی کچھ ایسے دشمن ہیں تمہارے اور تمہارے رب کے, کچھ ایسے دشمن ہیں تمہیں نہیں پتا ان کا. لا تعلمونہم, نہیں تم جانتے ان کو. اللہ یعلمہم, اللہ وہ جانتا ہے ان کو. وما تنفقوا من شيء, اور جو تم خرچ کرو گے کچھ بھی, فی سبیل اللہ, اللہ کے راستے میں, یوفا الیکم, وہ پورا پورا دیا جائے گا طرف تمہارے. اور جو تم خرچ کرو گے کچھ بھی بیچ راستے میں اللہ کے, وہ پورا پورا دیا جائے گا طرف تمہارے. وانتم لا تظلمون, اور تم نہیں تم ظلم کیے جاؤ گے. وائن, اور اگر, جناحو, وہ جھک جائیں, جیم نون ہا, اور اگر وہ جھک جائیں, لسلمی, واسطے سلامتی کے, واسطے امن کے, واسطے صلح کے, یعنی اگر تمہارا دشمن جو ہے وہ صلح اور سلامتی کی طرف جھک جائے, فچنا لہا, بس تم بھی جھک جاؤ واسطے اس کے. اور اگر وہ جھک جائے واسطے سلامتی کے, بس تم جھک جاؤ واسطے اس کے. وتوکل علی اللہ, اور تم بھروسہ کرو پر اللہ کے. انہو ہو السمیع العلیم, بے شک وہ سننے والا اور جاننے والا ہے. وَإِن يُرِيدُ, اور اگر وہ ارادہ کریں گے, اور اگر وہ ارادہ کریں گے اور اگر وہ چاہیں گے, اَن يَحْدَعُوكَ, خَا دال عین, وہ شروع میں سورہ بقرہ میں بتایا تھا, یخادعون اللہ, وہ اللہ کو دھوکہ دیتے ہیں. اور اگر وہ ارادہ کریں یہ کہ وہ دھوکہ دیں تجھ کو, خوا دال عین, فَإِنَّا, پس بے شک, حسبک اللہ, کافی ہے تجھ کو اللہ. اب دیکھیں ایک اور ورڈ آ گیا, ہاں سین با, ورڈز وہی ہیں لیکن آگے پیچھے ہونے سے کتنے مطلب فرق ہوتے جا رہے ہیں. ہاں سین با ہو گیا, کافی ہے تجھ کو اللہ. ہو اللذی, وہ ذات ہے جس نے, ایادہ کا, مدد کی تیری, تائید کی تیری, مدد کی تیری, بے ناصری ہی, ساتھ اس کی مدد کے. یہاں پہ ہی کی ضمیر اللہ سبحانہ وتعالی کی طرف جا رہی ہے. وَبِالْمُؤْمِنِينَ, اور ساتھ مومنوں کے. وَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِهِمْ, اور اس نے الفت ڈال دی.
Alafa. اور اس نے الفت ڈال دی. کس نے؟ نزلا. کس نے نازل کیا؟ اللہ نے. اللفا. کس نے الفت ڈالی؟ اللہ نے. اور الفت ڈال دی بین قلوبہم، درمیان ان کے دلوں میں. لو انفقتا، اگر خرچ کرتا تو. انفقتا، اگر خرچ کرتا تو. ننفقوف ما فی الارض جمیعا، جو بیچ ارض میں، زمین میں سب کچھ. جو فی بیچ الارض سب کچھ، زمین میں جمیعا سب. ما الفت بین قلوبہم، نہیں تو الفت ڈالتا درمیان ان کے دلوں کے. ولیکن اللہ، اور لیکن اللہ. الف بینہم، اس نے الفت ڈالی درمیان ان کے. انہو عزیز حکیم، بے شک وہ زبردست حکمت والا ہے. اور اگر خرچ کرتا تو، نہیں جو بھی زمین کے سب کچھ، نہیں الفت ڈالتا تو درمیان ان کے دلوں کے، لیکن اللہ نے الفت ڈالی درمیان ان کے، بے شک وہ زبردست حکمت والا ہے. یا ایوہ النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حسبک اللہ، کافی ہے تجھ کو اللہ. وا، اور من اتبعک، جس نے پیروی کی تیری، یا جو پیروی کرتا ہے تیری. من المؤمنین، ایمان لانے والوں میں سے. یا ایوہ النبی، اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، حرز المؤمنین، ہر آزاد، امادہ کریں، ابھاریں، انکریج کریں، مائل کریں، قائل کریں، کنونس کریں. ابھاریں، آمادہ کریں، انکریج کریں، قائل اور مائل کریں. مومنوں کو علی القتال، اوپر قتال کے، جنگ کے، اوپر لڑائی کے. کیوں؟ ان یکن، اگر وہ ہوں گے. منکم، تم میں. عشرون، عین شین را، عشر کس کو کہتے ہیں؟ دس. عشرون، بیس. یہ کہ، یا اگر وہ ہوں گے تم میں بیس. صابرون، اصل بات یہ ہے، گنتی نہیں ہے، کیا چیز امپورٹنٹ ہے؟ صابرون ہونا امپورٹنٹ. اگر وہ ہوں گے تم میں بیس صبر کرنے والے. صابرون جمع ہے، واحد کیا ہوگا؟ صابر. روٹ ورڈ کیا ہوگا؟ سواد بارا. یعلیبو، وائن لامبا، وہ غالب آ جائیں گے. میاں تینی، دو سو پر. یہ ریشو ہے، بیس دو سو پر غالب آئیں گے، 1:10 کی ریشو. اگر وہ ہوں گے تم میں بیس صبر کرنے والے، وہ غالب آ جائیں گے دو سو پر. وہ ایقم من کم میاتن، اور اگر وہ ہوں گے تم میں ایک سو. اور اگر یکن، وہ ہوں گے منکم، تم میں. میاتن، ایک سو. یعلبو، وہ غالب آ جائیں گے. الفن، ایک ہزار پر. من الذین کفر، ان لوگوں پر جنہوں نے کفر کیا. کیوں؟ ایسا کیوں ہوگا؟ بینہم، ساتھ کے، بے شک وہ. وہ کون؟ الذین کفروا، ساتھ یا بوجہ کہ بے شک وہ. قوم لا یفقہون، وہ ایک قوم ہے، نہیں وہ سمجھتے. یاد رکھ لیجئے فقہ کی پھر امپورٹنس کتنی ہے. فقہ، سمجھنا دین کو، اللہ کو، اللہ کی ذات، صفات، اختیارات، قرآن حدیث کو سمجھنا کتنا بڑا درجہ، اور کتنی جرت، اور کتنی قوت دے دیتا ہے. اللہم فقہنا فی الدین، اللہ ایمان کی بھی قوت دے اس فقہ کے ساتھ. ساتھ کے بے شک وہ ایک قوم ہے، نہیں وہ سمجھتے، نہیں وہ فہم رکھتے. آل آنا، اب، ناؤ، اب. خفف اللہ عنکم، ہلکا کر دیا اللہ نے تم سے. خفف اللہ عنکم، ہلکا کر دیا، تھوڑا کر دیا اللہ نے. انکم، تم سے. وعلمہ، اور اس نے جان لیا.
أَنَّ فِيكُمْ ضَعْفًا کہ بے شک تم میں ایک کمزوری ہے. یعنی مدینہ والے تو بڑے طاقتور تھے نا, اب تمہارے اندر اللہ کو ایک ایمان کا ضعف نظر آ گیا, اب ہلکا کر دیا اللہ نے تم سے اور جان لیا کہ بے شک بیچ تمہارے ایک ضعف ہے, کمزوری ہے یا کوئی کمزوری ہے. اب کیا ہے, ہلکا کر کے اللہ نے کیا کر دیا, فَإِن يَكُم مِّنكُم مِّئَةٌ صَابِرَةٌ بس اگر, فَإِن بس اگر, یکن وہ ہوں, مِّنكُم تم میں, مِّئَةٌ سو صَابِرَةٌ صبر کرنے والے, یَغْلِبُوا وہ غالب آ جائیں گے, مِّئَتَيْنِ دو سو پر. اب 1:2 کی ریشو کر دیے, ایمان بھی تو وہ مدینہ والوں جیسے نہیں ہے نا, وہ غالب آ جائیں گے 200 پر. وَإِن يَكُن مِّنكُم أَلْفٌ اور اگر وہ ہو تم میں 100, پہلے تو 1000 پر آتے تھے نا, اب یہ کتنے پر آئیں گے, یغلبو وہ غالب آ جائیں گے, الفینی 200 پر, بِإِذْنِ اللَّهِ ساتھ حکم اللہ, یعنی فتح بہر کیف نفری سے نہیں ہے, اللہ کی اذن سے ہی ہے. اور اللہ کا اذن کس کے ساتھ ہے, واللہ مع الصابرین, اور اللہ ساتھ ہے صبر کرنے والوں کے. ما کان لنبی, نہیں وہ ہے, ما نہیں, کانا وہ ہے, لنبی واسطے کسی نبی کے, ان یکونا یہ کہ وہ ہوں, یہ کہ وہ ہوں, لہو واسطے اس کے, اسرا قیدی. اسیر کس کو کہتے ہیں, قیدی کو ہی کہتے ہیں نا, حتی یہاں تک کہ یسخن فی الارض وہ کچھ لے جائیں, کراش کیے جائیں زمین میں, تریدونا تم چاہتے ہو, تم ارادہ کرتے ہو, عارض دنیا فائدہ دنیا کا, اچھا دنیا کا فائدہ چاہتے تھے اس لیے ان سے تم نے مالک نے وہ لے لیا تھا, فدیہ لے لیا تھا, تم چاہتے ہو, تم ارادہ کرتے ہو فائدہ دنیا کا, واللہ یرید الاخرہ اور اللہ ارادہ کرتا ہے اور اللہ چاہتا ہے آخرت, واللہ عزیز حکیم اور اللہ زبردست حکمت والا ہے. لولا اگر نہ کتاب من اللہ لکھا ہوتا اللہ سے, لو اگر, لا نہیں, کتاب من اللہ لکھا ہوتا اللہ سے, سبقا پہلے, لمساکم البتہ چھوتا تم کو, البتہ پہنچتا تم کو, فیما بیچ جو, احستم پکڑا تم نے, لیا تم نے, عذاب عظیم ایک عذاب بہت بڑا, فکلو پس تم کھاؤ, مما سے جو, غنم تم غنیمتیں ملی تم کو, حلالا طیبا حلال اور پاکیزہ, وَاتَّقُوا اللَّهِ اور تقویٰ کرو اللہ کا, بچ جاؤ ڈر جاؤ پرہیزگاری کرو, ان اللہ غفور الرحیم بے شک اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے. ہاں جی رکوع تو آپ کے 3 ہو گئے لیکن بس اس سورت کا ایک رہ گیا اس لیے اس کو پورا کر ہی لیجیے. یا ایھا النبی اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, قل آپ کہہ دیجئے, لمن واسطے جو, فی ایدیکم بیچ ہاتھوں میں تمہارے, من الاسرا قیدیوں میں سے, اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم آپ کہہ دیجئے, واسطے جو بیچ ہاتھوں میں تمہارے قیدیوں میں سے, ان یعلم اللہ فی قلوبکم خیرا, ان اگر, یعلم اللہ وہ جان لے اللہ, اگر وہ جان لے اللہ یا اگر وہ جانتا اللہ, بیچ تمہارے دلوں میں, خیرن کوئی بھلائی,
يُعْتِيكُمْ خَيْرًا وہ دے دے گا تم کو بھلائی مِمَّا اُخِذَ مِنْكُمْ سے جو اُخِذَ پکڑا گیا فُعِلَ فَعَلَ فُعِلَ اَخَذَ اُخِذَ سے جو پکڑا گیا منکم لیا گیا تم سے وَيَعْفِرْ لَكُمْ اور وہ بخش دیتا وہ معاف کر دے بخش دے واسطے تمہارے واللہ غفور الرحیم اور اللہ بخشنے والا رحم کرنے والا ہے وَا اور ان اگر یریدو وہ چاہتے ہیں وہ ارادہ کریں خیانتا کا تجھ سے خیانت کا اور اگر وہ چاہیں وہ ارادہ کریں تجھ سے خیانت کا فَقَدْ فَسْ يَقِينًا خانوا اللہ انہوں نے خیانت کی ہے اللہ سے اور اگر وہ چاہیں وہ ارادہ کریں تجھ سے خیانت کا پس یقیناً انہوں نے خیانت کی ہے اللہ سے من قبلو پہلے سے فَأَمْكَنَ مِنْهُمْ پس اس نے قابو پا لیا ان پہ میم قاف نون ٹھہرا لینا ایک جگہ پر ٹھکانا قابو پا لینا وَاللَّهُ عَلِيمٌ حَقِيمٌ اور اللہ جاننے والا حکمت والا ہے اِنَّ الَّذِينَ آمَنُوا بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے وَحَاجَرُوا اور انہوں نے ہجرت کی وَجَاهَدُوا اور انہوں نے جہاد کیا بِأَمْوَالِهِمْ مال کی جمع اموال سات ان کے مالوں کے بے شک وہ لوگ جو ایمان لائے اور انہوں نے ہجرت کی اور انہوں نے جہاد کیا کیسے ساتھ ان کے مالوں کے وَأَنفُسِهِمْ اور ان کے جانوں کے فی سبیل اللہ اللہ کے راستے میں یہ تو ایک گروپ ہو گیا ایمان جہاد اور ہجرت دوسرا گروپ وَالَّذِينَ اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ دیا اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ دیا وَنَصَرُوا اور انہوں نے مدد کی اولائکا یہی وہ لوگ ہیں بعضہم اولیاء بعض بعض ان کے دوست ہیں بعض کے اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانہ دیا اور انہوں نے مدد کی یہی وہ لوگ ہیں بعض ان کے دوست ہیں بعض کے اب ایک تیسرا گروپ والذین اور وہ لوگ جو آمنو ایمان لائے ولم یحاجرو اور کیا کیا انہوں نے اور نہیں انہوں نے نہیں وہ ہجرت کرتے وَلَمْ يُحَاجِرُوا اور نہیں وہ ہجرت کرتے مَا لَكُمْ نہیں واسطے تمہارے مَا لَكُمْ نہیں واسطے تمہارے مِن وَلَایَتِهِمْ کوئی ولایت ان کی ولایت میں سے ان کی من شیئن کچھ بھی مالکم نہیں ہے واسطے تمہارے من ولایتہم من شیئن ولایت میں سے ان کی کچھ بھی یعنی تمہیں ان کی ولایت کرنے کی کوئی ضرورت نہیں اگر وہ ایمان کے بعد ہجرت کر کے نہیں آئے حتی یحاجرو یہاں تک کہ وہ ہجرت کر لیں وَإِن اسْتَنصُرُوكُمْ اور اگر وہ کیا کریں سین اور تا تو ہوتا ہے مانگنے اور طلب کرنے کے لیے کم کا مطلب ہوتا ہے تم واو جمع کی علامت بیچ میں روٹ ورڈ دیکھیں غور سے نون صاد را تو وہ بہت سے لوگ تم سے کیا کریں کچھ مانگیں کیا مانگیں مدد اور اگر وہ مدد طلب کریں یا وہ مدد مانگیں تم سے مانگیں ہے مانگے نہیں ہے واحد نہیں ہے جمعیں اور اگر وہ مدد مانگیں تم سے فی الدینی بیچ دین میں یعنی دین کے معاملے میں وَعَلَيْكُمُ النَّصْرُ پس اوپر تمہارے ہیں مدد پس اوپر تمہارے ہیں مدد اِلَّا سَوَائِ یا اِلَاوَا
ala qaumin, upar kisi qaum ke, bainakum, darmiyan tumhare, wa bainahum, aur darmiyan unke, unke kin ke, wo qaum jiske saath, jiski baat ho rahi hai. Upar kisi qaum ke, darmiyan tumhare, aur darmiyan unke, misaqun, misaqun ka root word, waw, sa, qaf. Ek pukhta ahd, pakka ahd hai. وَاللَّهُ بِمَا تَعْلَمُونَ بَصِيرٌ اور اللہ ساتھ جو تم عمل کرتے ہو دیکھنے والا ہے وَالَّذِينَ قَفَرُوا اور وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا بَعْضُهُمْ أَوْلِيَاءُ بَعْضٍ بعض ان کے دوست ہیں بعض کے اللہ تَفْعَلُوهُ اللہ ان اور لا کو ملا کر اگر نہیں تَفْعَلُوهُ تم کرو گے اس کو یعنی یہ جو تمہیں کام کہا جا رہا ہے نا کیا کام کہا جا رہا ہے کہ جب لوگ تم سے مدد مانگیں گے تو تم ان کی مدد کرنا اگر تم یہ مدد نہیں کرو گے مسلمانوں کی تو پھر کیا ہوگا اللہ تفعلوہو اگر نہیں تم کرو گے اس کو تکن وہ ہو جائے گا فتنہ تن ایک فتنہ فی الارضی زمین میں وَفَسَادٌ كَبِيرٌ اور ایک فساد بہت بڑا یعنی مسلمان اگر کچھ بستیوں میں ہیں اور وہ دوسری مسلمان ریاستوں سے مدد مانگیں گے اور وہ ریاستوں والے اگر ان کی مدد نہیں کریں گے نا تو پھر بہت بڑا فتنہ اور ہو نہیں رہا کشمیر میں بھی ہو رہا ہے افغانستان میں بھی ہو رہا ہے عراق میں بھی ہو رہا ہے سب سے بڑھ کے فلسطین میں ہو رہا ہے فَسَادٌ كَبِيرٌ اگر نہیں تم کرو گے اس کو وہ ہو جائے گا ایک فتنہ بیچ زمین کے اور ایک فساد بہت بڑا وَالَّذِينَ آمَنُوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے وَحَاجَرُوا اور انہوں نے ہجرت کی وَجَاحَدُوا اور انہوں نے جہاد کیا فِي سَبِيلِ اللَّهِ اللہ کے راستے میں وَالَّذِينَ آوَوْا وَنَاصَرُوا اور وہ لوگ جنہوں نے ٹھکانے دیئے اور مدد کی میں اسی تیز کہہ رہی ہوں کہ پیچھے ہم کر چکے ہیں اولائک ہم المومنون حقا یہی وہ لوگ ہیں وہ مومن ہیں سچے اللہ سچا ایمان اور سچے ایمان پر پورے اتارنے والے اعمال کی توفیق عطا فرما اللہ جہاد اور ہجرت کرنے والا بنا دے یہی وہ لوگ ہیں وہ مومن ہیں حقا سچے ان کو کیا ملے گا جہاد اور ہجرت کرنے والوں کو سچے مومنوں کو لاہم واسطے ان کے مغفراتن ایک بخشش ہے ورزقن کریم اور ایک رزق ہے عزت والا والذین آمنوا اور وہ لوگ جو ایمان لائے من بعدو بعد میں سے بعد وَحَاجَرُوا اور انہوں نے بھی ہجرت کی وَجَاهَدُوا اور انہوں نے جہاد کیا مَعَقُمْ تمہارے ساتھ فَأُولَائِكَ مِنْكُمْ پس یہی وہ لوگ ہیں تم میں سے یعنی بعد میں آنے والے بھی تمہیں شامل ہو جائیں گے وَأُولُو الْأَرْحَامِ اور رحم والے رحم کے رشتوں والے بَعْضُهُمْ اَوْلَا بِبَعْضٍ بعض ان کے زیادہ قریب ہیں ساتھ باس کے اور رحم کے رشتے رحموں والے بعض ان کے زیادہ قریب ہیں ساتھ باس کے کہاں پہ فی کتاب اللہ اللہ کی کتاب میں فی بیچ کتاب اللہ ہی اللہ کی کتاب میں ان اللہ بکل شہین علیم بے شک اللہ ساتھ ہر ایک چیز کو جاننے والا ہے صدق اللہ العظیم